لله الذي خلق الإنسان من نطفة أمشاج فجعله سميعا بصيرا. الحمد لله الذي خلقنا من ذكر وأنثى وجعل شعوبا وقبائل ليتعارفوا. الحمد لله الذي جعل أكرمهم أتقاهم. الحمد لله الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأتاعت بالها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور بہنوں، مجمع کافی زیادہ ہے مستورات کا اور جگہ بھی تنگ پڑ رہی ہے، گرمی بھی ہے. بہرحال یہ آمد نہ فائدے سے خالی ہے نہ اجر سے خالی ہے. عمل کی نیت سے سنا جائے، زندگیوں کو بدلنے کی نیت سے سنا جائے، تاکہ ہمارا جمع ہونا صرف منتشر ہونے کے لیے نہ رہ جائے، بلکہ اس بات کے سننے اور سنانے سے ہم کسی نتیجے پر پہنچیں، کسی مقصد تک پہنچیں. ایک سوال قرآن پاک اٹھاتا ہے، انداز بڑا خوبصورت ہے: ام خلقوا من غیر شیء. یہ سوال قرآن کرتا ہے عورتوں سے بھی مردوں سے بھی. اللہ تعالیٰ پر پوچھتا ہے: میرے بندو، میری بندی ہو، ایک بات تو بتاؤ، کیا تم اپنے آپ بن گئے ہو؟ یہ اسکول کی عمارت اپنے آپ بن گئی؟ کیا تم اپنے آپ بن گئے ہو؟ یہ ایک سوال. دوسرا سوال: ام ہم الخالقون، یا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ پہلا سوال خود بخود بن گئے ہو، دوسرا سوال یا اپنے آپ کو تم نے بنایا ہے، تیسرا سوال ام خلق السماوات والارض، کیا زمین آسمان اور جو کچھ اس کے درمیان ہے، کیا یہ سب کچھ تم نے خود بنایا ہے؟ یہ تین آگے سوال چل رہے ہیں، لیکن میری بات سے ام خلق شیء، اگر وہ کسی بنانے غیر اپلنگل کی بوٹی کی طرح، راستے کی کیکر کی طرح، تو جو مرضی کرو، کوئی تم سے سوال جواب کوئی نہیں، فارغ ہو، تم آزاد ہو. دوسری بات، اگر تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے، پھر بھی تم آزاد ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو مرضی کرو. خود بخود بن گئے ہو تو بھی کوئی سوال نہیں،
اپنے آپ کو خود بنایا ہے تو بھی کوئی سوال نہیں. ام خلق السماوات والارض, اس زمین آسمان اور اس میں بکھری ہوئی چیزوں کو اگر تم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے تو ان کو جیسے مرضی استعمال کرو. پھر شراب کا حرام ہونا بھی ختم اور دودھ کا حلال ہونا ختم, پھر ہر چیز ختم ہے, پھر شادی اور زنا میں کوئی فرق نہیں, پھر پردہ اور بے پردگی میں کوئی فرق نہیں, پھر نماز اور نماز کے چھوڑنے میں کوئی فرق نہیں, پھر سچ اور جھوٹ میں کوئی تمیز نہیں, پھر پاک دامن اور آوارہ میں کوئی فرق نہیں, پھر حیا اور بے حیائی میں کوئی فرق نہیں, پھر ظلم اور عدل میں کوئی فرق نہیں. اگر تو تم نے اپنے آپ کو بنایا, یا تم خود بخود بنے یا کائنات تم نے بنائی, تو تمہارا رب کہتا ہے کہ میں پیچھے ہو جاتا ہوں, تمہیں چھٹی دیتا ہوں, جو مرضی کرو. اب ہم اس سوال کا جواب ڈھونڈتے ہیں, کیا کوئی چیز خود بخود بھی بنی آج تک؟ کائنات میں کوئی چیز اپنے آپ, یہ سکول خود کھڑا ہو گیا ہو؟ ہیچ چیز خود بخود چیز نشد, ہیچ آہن خنجر تیغ نشد, ہیچ حلوائی نشد استاد کا, تا غلام میں شکر ریز نشد, مولوی ہرگز نشد مولا اروم, تا غلام شمس تبریز نشد. تو کیا کوئی چیز خود بتا, صبح صبح ایک عورت گھر میں اٹھی تو کیا دیکھتی ہے کہ ایک بڑا خوبصورت بچہ بیٹھا ہوا ہے, کیا دیکھتی ہے کہ سونے چاندی کا ایک ڈھیر لگا ہوا ہے, کیا دیکھتی ہے کہ روٹیاں پکی پڑی ہیں, گوشت پکا پڑا ہے اور سارا گھر ستھرا ہوا پڑا ہے؟ کیا کبھی ایسا ہوا؟ نہیں ہوا. میں خود نہیں بنا, میں خود نہیں بنا. اچھا پھر مجھے کس نے بنایا؟ میں نے اپنے آپ کو بھی نہیں بنایا, یہ بھی پکی بات ہے. پانچ سال کی عمر میں ہوش آیا کہ میرا نام طارق جمیل ہے اور یہ میرا باپ ہے, یہ میری ماں ہے, یہ میرا گاؤں ہے, یہ میرا گھر ہے. تو اگر میں نے اپنے آپ کو خود بنایا ہوتا تو اس سے زیادہ اچھی شکل میں بنایا ہوتا, کسی بادشاہ کے گھر میں پیدا کیا ہوتا. تو یہ بات بھی غلط ہے کہ نہیں, میں نے اپنے آپ کو نہیں بنایا. اچھا پھر مجھے کس نے بنایا؟ وہی سوال پھر آ گیا, اگر میں خود نہیں بنا تو مجھے بنایا کس نے؟ اگر میں نے اپنے آپ کو بھی نہیں بنایا تو مجھے بنایا کس نے؟ اور اس کائنات کو اگر میں نے نہیں بنایا, میں تو تنکا نہیں بنا سکتا, میں درخت کیسے بنا تھا؟ ایک ذرہ نہیں بنا سکتا, میں زمین کیسے بچھاتا؟ ایک پتھر نہیں بنا سکتا, میں ہمالیہ کیسے بناتا؟ ایک قطرہ نہیں بنا سکتا, میں دریا کیسے بناتا؟ ایک پتا نہیں بنا سکتا, میں پھل کیسے بناتا؟ ایک پر نہیں بنا سکتا, خوبصورت مور کیسے بناتا؟ میں نے تو نہیں بنایا یا اللہ. اچھا تو پھر پتا تو کر کس نے بنایا ہے؟ زمین تو نے نہیں بنائی, آسمان تو نے نہیں بنایا, تو پھر کس نے بنایا ہے؟ تو کہتا میں خود نہیں بنا ہوں. تو کہتا میں نے اپنے آپ کو بھی نہیں بنایا. تو کہتا کائنات بھی میں نے نہیں بنائی. تو پھر میرے سوال کا جواب تو دے کہ تمہیں بنایا کس نے ہے؟ یہ ایک سوال ہے زندگی کا. جس عورت نے یہ سوال حل نہ کیا وہ برباد ہو گئی, جس مرد نے یہ سوال حل نہ کیا وہ برباد ہو گیا. ہر کلاس میں وہ گولڈ میڈل لیتا گیا, وظیفے لیتا گیا, اوپر تک پی ایچ ڈی تک گولڈ میڈل لیے, لیکن اگر اس سوال کو حل نہ کر سکا تو برباد ہو گیا, دونوں جہان کی بازی ہار گیا. تو ان تین سوالوں سے ایک سوال اٹھا, پھر مجھے کس نے بنایا؟ کس نے بنایا؟ پہلا سوال, کائنات کو کس نے بنایا؟ مجھے کس نے بنایا؟ پہلا سوال. دوسرا سوال, اور کیوں بنایا, کس لیے بنا دیا؟ اس دکھ درد کے جہان میں میں کیوں آ گیا؟ پل پل غم کی کہانیاں جنم لے رہی, ایک ایک سیکنڈ میں ہزاروں غم کی داستانیں ہیں جو ایسے اٹھ کے انسانیت کو رلا رہی ہیں, اور ہزاروں داستانیں ہیں جو مٹی تلے جا کے سو رہی ہیں. ایک قدم میں آفات ہی آفات ہیں. تو یہ سوال قرآن نے اٹھایا ہے, میں اس کی تھوڑی وضاحت کر رہا ہوں.